देवबंदी शिया सुन्नी बरेलवी में बट गए, अपने अपने मकसद से इसीलिए हट गए। अपनी अपनी मस्जिदें हैं, अपने अपने पीर हैं, तरकशों में जंग खाए सारे टूटे तीर हैं। सैकड़ों खुदा हैं जिनके वो एक जगह खड़े हैं, और एक खुदा वाले सारे बिखरे पड़े हैं। क्या आप जानते हैं कि कौन से शिया आर्मी चीफ थे जिन्हें पाकिस्तान की बजाय ईरान में दफन किया गया? वो कौन से जर्नैल थे जिन पर एक शिया आलिम के कत्ल का इल्ज़ाम लगा था और फिर चंद साल बाद इन जनरल साहब को भी कत्ल कर दिया गया? तो इनके जनाजे में काफिर काफिर शिया काफिर के नारे लगते रहे। आईएसआई के वो कौन से सरबराह थे जिन्होंने एक कलदम जमात के लीडर को दीन इस्लाम का हकीकी जर्नैल कहा था? हमारे कौन से आर्मी चीफ थे जिनकी इक्तदा में इमाम काबा ने भी नमाज पढ़ी? तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अफवाज पाकिस्तान के जर्नैलों में कौन शिया, कौन सुन्नी, देवबंदी और अहले हदीस फ़िरका के मानने वाले हैं। मैं हूं जमालदीन अंसारी। हम इस वीडियो में यही सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे। अफवाज पाकिस्तान वैसे तो एक इंतहाई डिसिप्लिन और प्रोफेशनल अदारा है जहां लसानी और मसलकी तफरीक का कोई भी सवाल पैदा नहीं होता। ताहम मालूमात और इन्फॉर्मेशन की गर्ज से पब्लिक इसमें इंटरेस्ट ज़रूर रखती है कि हमारी अफवाज के जर्नैलों, सिपा सालारों और आईएसआई के सरबराहान किन फ़िरका के मानने वाले हैं। पाक फ़ौज के पहले दोनों सालार जनरल फ्रैंक वाल्टर और जनरल डेग्रेस क्रिश्चियन थे। इसी तरह आईएसआई के दूसरे डीजी मेजर जनरल रॉबर्ट कोथम भी मसीही थे। ये तीनों सरबराहान रिटायरमेंट के बाद बरतानिया वापस चले गए। हमारी अफवाज के पहले मकामी चीफ और दूसरे सदर पाकिस्तान फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान सुन्नी अल-अकीदा थे। नामवर ब्यूरोक्रेट अरशद समी खान अपनी किताब प्रेसिडेंट एंड एट में तहरीर करते हैं कि जनरल अयूब खान पीर साहब देवन शरीफ और पीर साहब ऑफ मानिक शरीफ के अकीदतमंद थे। एक मरतबा वो दोनों पीराने उज़ाम ऐवान सदर में मौजूद थे कि दोनों में झगड़ा हो गया। दोनों मुर्शद एक दूसरे के दस्तों गिरेबां को थे और मौके की मुनासबत से गालियों का आज़ादाना इस्तेमाल भी होता रहा। जब जनरल अयूब खान को इस सारे मामले का इल्म हुआ तो उन्होंने अपने दोनों पीर साहिबान को ये धमकी दी कि अगर आप लोगों ने सुलह नहीं की तो आप दोनों को ही पुलिस के हवाले कर दिया जाएगा। अरशद समी खान सेकुलर माइंडसेट के ब्यूरोक्रेट थे। अब उन्होंने जो ये वाक़या अपनी किताब में लिखा है, ना जाने ये सच है या झूठ। अयूब खान के बाद मोहम्मद मूसा खान को अफवाज पाकिस्तान की कमान मिली। 65 की जंग के दौरान जनरल मोहम्मद मूसा खान ही आर्मी चीफ थे। जनरल मूसा खान का ताल्लुक कोयटा की पारसी स्पोकन शिया हज़ारा बरादरी से था। वो रिटायरमेंट के बाद सूबा बलूचिस्तान के गवर्नर भी बनाए गए। इन्हें इनकी वसीयत के मुताबिक ईरान के शहर मशहद में वाक़ हज़रत इमाम रज़ा के मज़ार के अहाते में असूद खाक किया गया। जनरल मूसा खान के बाद आगा मोहम्मद याह्या खान को अफवाज पाकिस्तान का कमांडर इन चीफ बनाया गया। फील्ड मार्शल अयूब खान की सदारत से इस्तीफ़ा देने के बाद याह्या खान सदर पाकिस्तान बन बैठे। याह्या मसलक के एतबार से शिया थे। वो कज़लबाश कौम से ताल्लुक़ रखते थे। कज़लबाश तारीख़ में ईरानी शिया जंगजुओं का एक ग्रुप था जो अपनी सुर्ख टोपियों की वजह से मशहूर था। ताहम सदर पाकिस्तान याह्या खान का ख़ानदान 200 साल पहले हिंदुस्तान आकर रहने लगा था। छठे और सातवें आर्मी चीफ जनरल गुल हसन खान और जनरल टिक्का खान सुन्नी मुस्लिम थे। टिक्का खान के जानशीन और 8वें आर्मी चीफ मोहम्मद ज़ियाउल हक एक दीनदार जनरल थे। रासकुल अकीदा मुसलमान जनरल ज़िया के दौरे हुकूमत में अफ़गान जहाद भी होता रहा। सदर ज़िया अफ़गान के जहादी ग्रुपों में बहुत ज़्यादा मकबूल थे। यही वजह है कि इनके हवाले से ऐसा बताया जाता है कि वो हनफी देवबंदी थे। आप जानते होंगे कि जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जनरल टिक्का खान से मशवरा लिया कि आपका जानशीन किसे बनाया जाए, तो उन्होंने ये कहते हुए जनरल ज़ियाउल की सिफारिश की थी कि ज़िया एक मजहबी शख्स है और सारी रात मुसल्ले पर पड़ा रहता है, लिहाजा मिस्टर भुट्टो वो आपके लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक वो इकलौते पाकिस्तानी सदर थे जिन्हें एक दिन में 2 मरतबा रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर हाज़िरी का एजाज़ हासिल हुआ।
ضیاء الحق کو خانہ کعبہ میں امامت کروانے کا بھی اعزاز اس وقت حاصل ہوا جب عین نماز کے وقت امام کعبہ مصلی سے یہ کہتے ہوئے ہٹ گئے کہ مسلمانوں کے امام تو جنرل صاحب آپ ہیں، آپ ہی امامت کروائیں۔ پھر جب صدر ضیاء الحق نے پہلی ہی رکعت میں قرآن پاک کی تلاوت شروع کی تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ جنرل ضیاء الحق خود بھی روئے اور ان کی اقتداء میں نماز پڑھنے والے بھی روتے رہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو نے قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا، جبکہ ضیاء الحق نے اسی بھٹو کو پھانسی کے پھندے پر چڑھا دیا۔ ہمارے سوشل میڈیا پر ایسے دعووں کی بھرمار ہے کہ جنرل ضیاء الحق در پردہ قادیانی تھے۔ جنرل حمید گل کو جہاد افغانستان کے ہیروز میں شمار کیا جاتا ہے۔ ساری زندگی دیوبندی اور جہادی گروپوں کے ساتھ اتحاد بنانے والے جنرل حمید گل ایک دیندار آدمی تھے اور دیندار حلقوں میں ہمیشہ ہی فیورٹ رہے۔ حمید گل کے صاحبزادے عبداللہ حمید گل ایک واقعہ سناتے ہیں کہ میرے بچپن میں راجہ بازار راولپنڈی سے مولانا طارق عظیم کا ایک قافلہ گزر رہا تھا۔ میں اپنے والد سے پوچھنے لگا یہ کون ہے؟ تو انہوں نے بتایا بیٹا جیسے آپ کے والد پاک فوج کا جنرل حمید گل ہے ویسے ہی یہ اسلام کا جنرل فاروق اعظم ہے۔ جنرل محمد ضیاء الحق کے قریبی ساتھی لیفٹیننٹ جنرل فضل حق صوبہ KPK کے گورنر بھی ہوا کرتے تھے۔ حنفی دیوبندی مسلک کے پیروکار جنرل فضل حق کو ان کے کریٹیک ڈرگ لارڈ کے القابات سے نوازتے ہیں، اور ویسے بھی اس دور میں پاکستان میں شدت پسندی، منشیات اور کلیشنکوف کا کلچر پروان چڑھ رہا تھا۔ اگست 1998 میں تحریک نفاق فقہ جعفریہ کے سربراہ علامہ سید عارف حسین الحسینی کو پشاور میں قتل کر دیا گیا تو شیعوں نے اس کا الزام جنرل فضل حق پر لگایا۔ اس قتل کے ٹھیک 3 سال بعد جنرل صاحب کو بھی گولیوں سے بھون ڈالا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ جب وزیر اعظم نواز شریف جنرل فضل حق کے جنازے میں شرکت کے لیے پشاور پہنچے تو وہاں سپہ صحابہ کے ہزاروں کارکنان شیعہ کافر کے نعرے لگاتے رہے۔ وزیر اعظم نواز شریف یہ نعرے سن کر خاموش رہے۔ دین کے نام پر سیاست کر کے اقتدار میں پہنچنے والے نواز شریف نے 14 مارچ 1992 کو جنرل حمید ناصر کو ISI کا ڈائریکٹر جنرل لگا دیا۔ حنفی دیوبندی مسلک کے جنرل جاوید ناصر نواز شریف کے ساتھ تبلیغی جماعت میں شاروزم بھی لگا چکے تھے، اور شاید جنرل صاحب کی دیوبندی اور تقوی کو دیکھتے ہوئے ہی انہیں یہ منصب سونپا گیا۔ اپنے ایک انٹرویو میں لیفٹیننٹ جنرل جاوید ناصر نے بتایا کہ میں پاکستان کی عسکری تاریخ کا اکلوتا جرنیل ہوں جس کی سروسز کے دوران داڑھی تھی۔ میں سینئر موسٹ جنرل تھا اور مجھے آرمی چیف بنانے کی آفر بھی ہوئی، لیکن میرا جواب تھا اٹس ٹو لیٹ، مجھے آخرت کی تیاری کرنی ہے، لہٰذا مجھے اب کوئی بھی عہدہ مرعوب نہیں کر سکتا۔ آج کل دعوت تبلیغ کے کام پر لگے سفید داڑھی والے یہ بابا جی جن کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ یہ موصوف ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل جاوید ناصر ہیں۔ دوستو صرف جنرل جاوید ناصر اکلوتے جرنیل نہیں جنہوں نے خود کو تبلیغی جماعت کے لیے وقف کر دیا، بلکہ اس لسٹ میں کئی دیگر فوجی افسران بھی شامل ہیں۔ چند سیکنڈ میں دشمن ملک بھارت کے 5 ہنٹر لڑاکا ہتھیاروں کو ایک راک کا ڈھیر بنانے والے پاک فضائیہ کے شاہین MM عالم اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد دین کے قریب ہوتے چلے گئے۔ وہ صوم و صلات کے پابند تھے، انہوں نے دعوت تبلیغ کو اپنا مشن بنایا ہوا تھا اور وہ دیوبندی مسلک کی تبلیغی جماعت کے ساتھ سفر پر تھے۔ وہ افغان جہاد میں بھی بڑے حامی تھے۔ درویش صفت انسان MM عالم اکثر مطالعہ میں مگن رہتے تھے اور انہوں نے اپنے گھر میں 3000 کے قریب کتابیں جمع کر رکھی تھی۔ جنرل محمد ضیاء الحق کے بعد بالترتیب مرزا اسلم بیگ، آصف نواز جنجوعہ، جنرل وحید کاکڑ، جنرل جہانگیر کرامت، پرویز مشرف، اشفاق پرویز کیانی اور جنرل راحیل شریف وہ آرمی چیف تھے جو سارے کے سارے سنی العقیدہ مسلمان ہیں۔ ہمارے سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی سنی مسلم ہیں۔ ہمارے موجودہ سپہ سالار حافظ عاصم منیر احمد سادات گھرانے سے ہیں اور وہ سنی العقیدہ مسلمان ہیں۔ راولپنڈی کے متوسط گھرانے سے تعلق رکھنے والے جنرل عاصم منیر کا خاندان حفاظ کا خاندان ہے اور ان کے دونوں بھائی
قاسم منیر اور ہاشم منیر بھی حافظ قرآن ہیں۔ جنرل صاحب کے والد بزرگوار کا نام سرور منیر تھا جو کہ گورنمنٹ سکول کے ہیڈ ماسٹر رہے۔ اہل محلہ کے مطابق جنرل عاصم منیر نے 7 سال کی عمر میں قرآن مجید حفظ کر لیا۔ جنرل عاصم منیر الخلیل قرآن کمپلیکس کے نام سے دیوبندی مدرسے کے حافظ ہیں۔ اس دینی ادارے میں مفتی سید عدنان کاکا خیل کی زیر نگرانی پارٹ ٹائم قرآن کورسز بھی ہوتے ہیں۔ یاد رہے کہ مفتی عدنان کاکا خیل کو شہرت اس وقت ملی جب انہوں نے باوردی صدر جنرل پرویز مشرف کے ساتھ ٹی وی پر ایک ڈیبیٹ کیا تھا۔ بنگال کے شاہی خاندان کے چشم و چراغ اور پاکستان کے پہلے صدر سکندر مرزا بیوروکریٹ تھے، فوج میں ہوا کرتے تھے۔ سیکولر مائنڈ سیٹ رکھنے والے میجر جنرل سکندر مرزا کا گھرانہ مسلک کے اعتبار سے شیعہ تھا۔ سکندر مرزا کے والد فتح علی مرزا نجفی نواب آف بنگال منصوری علی خان کے پوتے تھے۔ 1757 کی جنگ پلاسی میں انگریزوں سے مل کر نواب آف بنگال سراج الدولہ سے غداری کرنے والے میر جعفر سکندر مرزا کے پردادا تھے۔ میں تحریک ختم نبوت میں جب لاہور شہر کی حدود میں پہلی بار مارشل لا لگا تب سید عطا اللہ شاہ بخاری، مولانا عبدالستار خان نیازی، مولانا مودودی اور مولانا نورانی سمیت سینکڑوں علماء دین پابند ثلاثہ تھے۔ تو اس موقع پر سیکرٹری ڈیفنس سکندر مرزا نے یہ آرڈر کر رکھے تھے کہ مجھے یہ نہ بتایا جائے کہ کہیں کوئی ہنگامہ ختم کر دیا گیا ہے، بلکہ مجھے یہ بتایا جائے کہ وہاں کتنی لاشیں گرائی گئی ہیں۔ پاکستان کے پہلے صدر سکندر مرزا کی وفات لندن میں ہوئی۔ شاہ ایران کے حکم پر ان کی میت خصوصی طیارے سے لندن سے تہران منگوائی گئی اور انہیں پورے سرکاری اعزاز کے ساتھ مشہد میں امام رضا کے روضے سے ملحق قبرستان میں آسودہ خاک کیا گیا۔